अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर हमारा अस्सलाम। ये सवाल है कि रफुलुद्दीन या तरक रफुलुद्दीन, ऐसा कोई हदीस है कि अल्लाह के नबी ने बगैर रफा दीन से नमाज पढ़ा, बगैर रफुलुद्दीन से? ये मेहरबानी करें, सऊदी बड़े जो आलिम होते मुफ्ती से आपसे उससे पता करके दें। बिल्कुल पता करके दूंगा। देखिए, सबसे पहले, इससे पहले कि मैं आपको पता करके दूं, जो आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है ना, रफ़ा, रफ़ा का मतलब होता है उठाना, और वो जो लफ्ज़ आपने बाद में इस्तेमाल किया है वो यदैन है। यद का मतलब होता है हाथ, और यदैन दो हाथ को कहते हैं कि नमाज में दोनों हाथों को उठाना, रफ़ा यदैन कहना चाहिए आपको। बहरहाल, आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा, और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। भाई ये जानना चाहते हैं सऊदी अरब के मुफ्ती साहब इस सिलसिले में क्या रहनुमाई करते हैं। मैं आपको मुफ्ती साहब की आवाज़ सुनवा देता हूं। ये टू द पॉइंट सवाल किया है, और मुझे जवाब देने में ये सुन लीजिए। يقول رفع الأيدي रफ़ अल ऐदी, हमें ये बता दीजिए, साइल ये जानना चाह रहा है, سمع الله لمن حمده في الصلاة ما حكمه وفقكم الله؟ रफ़ा यदैन कब करना चाहिए, और जब हम रुकू में जाते हैं या रुकू से सर उठाते हैं तो उस वक्त भी रफ़ा यदैन करते हैं या नहीं? रफ़ा यदैन पूरी दुनिया के मुसलमान करते हैं। जी हाँ, जब आप सुबह या शाम को या दोपहर में किसी भी वक्त नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह अकबर जो करते हैं ना आप शुरू में, आगाज़ में, वो रफ़ा यदैन ही हैं। अच्छा, चलिए सुनते हैं क्या शेख, आपने कहा सऊदी मुफ्ती, ठीक है, सऊदी मुफ्ती क्या कहते हैं। يشرع للمصلي أن يرفع يديه في 4 مواضع. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 4 मौक़े ऐसे हैं कि रफ़ा यदैन नमाज में करना साबित है, सुन्नत है। الموضع الأول عند الإحرام إذا كبر. वो पहला मौका है कि जब आप नमाज का आगाज़ करते हैं, अल्लाहु अकबर कहते हैं, तब आपको रफ़ा यदैन करना चाहिए। تكبير يقول الله أكبر رافع يديه राफ़िअ यदैहि حيال منكبيه हयाल मनकबैहि الأذنين. और हयाल उज़नैहि, هذه واحدة. हाज़ा वाहिदा। ये सुन लीजिए कि रफ़ा यदैन या तो कंधों तक करना चाहिए, ये कैफियत होती है, या फिर आप कानों तक ऐसे करें। हमारे यहाँ कानों की लो छूने की उस वक्त तक नमाज शुरू नहीं करते अल्लाह के बंदे जब यूँ ना कर लें। वो ये जो हिलता है ना, आप अपनी नमाजी के सामने से देखिएगा, वो यूँ हिलाता है बाकायदा तौर पर, इमाम भी हिलाएगा। अगर इमाम से आप पूछ बैठेंगे ना आप कानों को हाथ क्यों लगाते हैं, तो वो कान पे हाथ लगा लेगा। क़यामत की सुबह तक इस कान पर हाथ लगाने की आपको दलील नहीं दे पाएगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे नहीं करते थे ये, बल्कि या तो कानों तक, ये जो यहाँ पर, या फिर ये कंधों तक। तो ये पहला मौका है जो रफ़ा यदैन को आपको जब तकबीर कहें उस वक्त कहना चाहिए। الموضع الثاني عند الركوع. जब रुकू में जाएं उस वक्त आपको रफ़ा यदैन करना चाहिए। يرفع يديه مع التكبير إلى حيال منكبيه أو إلى حيال الأذنين. यहाँ पर भी शेख इब्न बाज कह रहे हैं कि आप अपने कानों की लो तक, या कानों की लो को छूना नहीं है, कानों की लो तक, और या कंधे तक। ये रफ़ा यदैन आपने कर लिया है, 2 मुकाम हो गए ना मोहतरम। الموضع الثالث عند الرفع من الركوع. यहाँ तीसरा मुकाम जब आप रुकू से सर उठाते हैं, يرفع يديه مكبرا قائلا سمع الله لمن حمده. जब आप रुकू से सर उठाते हैं, समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते हैं, तब रफ़ा यदैन करना चाहिए। كما فعله النبي صلى الله عليه وسلم. कमा फ़अलहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शेख बिन बाज मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब कह रहे हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया है, और ये शेख बिन बाज भी करते हैं, तमाम उलमा करते हैं। इमाम बुखारी जो इमाम हैं, बड़े इमाम हदीस के, वो भी करते हैं। क्यों? उन्होंने तो जुज़ुल रफ़ा यदैन एक रिसाला भी कायम किया है, बल्कि अक्सर मुहद्दिसीन ने रफ़ा यदैन को साबित करने के लिए, ताकि हम जैसे, मैं रफ़ा यदैन नहीं करता था पहले, जब तक कि मुझे पता नहीं चला। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की किताब मैंने ख़रीदी और इमाम मुस्लिम की किताब मैंने ख़रीदी। उसके बाद जब आंखों से देख लिया, वल्लाही पसीने छूट गए, और वो कानों को जो हाथ लगाते थे वो भी छोड़ दिया और रफ़ा यदैन करना शुरू कर दिया। तो ये हो गया तीसरा मौका।
الإمام والمنفرد والمأموم. یہاں سب کو، ایسا نہیں ہے کہ صرف منفرد کرے گا یا امام کرے گا، امام بھی کرے، منفرد بھی کرے، اور سب کو کرنا چاہیے. والمأموم كلهم. عند الرفع من الركوع قائلا الإمام سمع الله لمن حمده. جب امام سمع اللہ لمن حمدہ کہتا ہے تو رفع دین کرتے ہوئے اسے کھڑا ہونا چاہیے. المأموم ربنا ولك عند الرفع هو السنة. یہی سنت ہے. شیخ بن باز یہ فرما رہے ہیں یہی سنت ہے. والموضع الرابع عند القيام من التشهد الأول للثالثة. یہاں جب ہم مغرب کی نماز میں یا عشاء کی نماز میں 30 یا ظہر کی اور عصر کی نماز میں 2 رکعت مکمل کرنے کے بعد تشہد کے بعد جب ہم کھڑے ہوتے ہیں اللہ اکبر کہتے ہوئے، تب ہم رفع دین کرتے ہوئے اس وقت بھی رفع دین کرنا سنت ہے. الظهر والعصر والمغرب والعشاء. ظہر العصر مغرب والعشاء. هذا الثالثة يرفع يديه مكبرا ويجعل يديه حيال منكبيه أو حيال أذنيه. یہاں پر بھی شیخ بن باز یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یا تو کانوں تک یا کندھوں تک، وہ پھر بھی نہیں کرنا چاہیے. هذه المواضع 4 ثبت فيها الرفع عن النبي صلى الله عليه وسلم. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے 4 مواقعوں پر رفع دین کرنا ثابت ہے. وذهب إلى هذا جمهور أهل العلم وهو الحق. اب یہاں جمہور اہل علم کا موقف یہ ہے کہ رفع یدین کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور یہ حق ہے. بعض اہل علم نے تو اس کو، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے تو اس لیے واجب ہونے کا درجہ دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلو، اسی طریقے سے نماز پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتا ہوا دیکھتے ہو. لأنه ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی ثابت ہے. یہاں شیخ بن باز یہ کہہ رہے ہیں وَذَهَبَ إِلَى هَذِهِ جمہور اہل العلم وَهُوَ الْحَقِّ، یہی حق ہے. عدة حديث ابن عمر، حدیث ابن عمر، علي رضي الله عنه، حدیث ابن عمر وحدیث علی ومن حدیث اخرى، بہت ساری احادیث ہیں. وثبت الرفع في المواضع الثلاثة عند الإحرام وعند الركوع وعند الرفع في أحاديث أخرى. الحاصل أن هذه المواضع 4 قد ثبت فيها الرفع عن النبي صلى الله عليه وسلم. الحاصل خلاصہ کلام یہ ہے میرے عزیز میرے دوست کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 نہیں 4 مقامات پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رفع دین کرنا ثابت ہے. السنة للمصلي أن يفعل ذلك. ایک آدمی اگر وہ اپنی نمازوں کو سنت کے مطابق ادا کرنا چاہتا ہے تو اسے یہ کرنا چاہیے. تأسم بالنبي عليه الصلاة والسلام. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء، پیروی اور مطیع اور فرما بردار ہونے کا یہی ایک فائدہ ہے کہ آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نماز ادا کرنے کا موقع مل جائے گا. نعم. نعم. خلاصہ کلام میرے خیال سے آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا. بہت واضح طور پر آپ نے جو سوال بھیجا ہے اس کا جواب میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے. امید ہے اسے دیکھنے کے بعد آپ رفع دین شروع کریں گے. اور رفع دین اگر کوئی پوچھے کہ آپ اب تک تو رفع دین نہیں کرتے تھے، اب کیوں رفع دین کرنا شروع کر دیا ہے، تو ان سے کہہ دیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رفع دین کیا کرتے تھے، صحابہ رفع دین کیا کرتے تھے، تمام ائمہ نے کہا ہے کہ صحیح حدیث جب مل جائے اس پر عمل کرنا. امام بخاری رفع دین کیا کرتے تھے، امام مسلم رفع دین کیا کرتے تھے، امام ترمذی، جتنے بھی محدثین ہیں سب نے احادیث رفع دین نقل کی ہے. اور رفع دین نہ کرنے کی وہ جو حدیث پیش کی جاتی ہے نا عبداللہ بن مسعود والی اور دیگر کتب میں اس کا نقل کیا گیا ہے، امام ترمذی عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں کہ یہ منسوخ نہیں ہے، یہ تو حدیث ہی صحیح نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع دین نہیں کیا ہو، بلکہ رفع دین کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. تو یہ جو منسوخ والی جو روایت، یہ جو بات کہی جاتی ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اور یہ لفظ کہ منسوخ ہو گیا ہے تو بڑی جرت کی بات ہے. منسوخ پتہ نہیں یہ کہاں سے لے کر آتے ہیں. یہ کہتے بھی ہیں کہ نبی کے طریقے سے نماز ہونی چاہیے، لیکن جب رفع دین کی بات آتی ہے، میری اگلی ویڈیو آپ دیکھ لیجئے جو آپ کو میرے چینل پر موجود ہے. اپنی نماز کی اصلاح کر لیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں، اور یہ بھی جان لیجئے کہ نماز میں رفع یدین 4 مقامات پر کرنا سنت سے ثابت ہے. نمبر 1 تکبیر تحریمہ کے وقت، نمبر 2 رکوع میں جاتے وقت، نمبر 3 رکوع سے سر اٹھاتے وقت، اور نمبر 4 تیسری رکعت کی ابتدا میں یعنی تشہد سے کھڑے ہو کر.
پھر اپنے دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ کی کلائی پکڑ کر دونوں ہاتھ سینے پر باندھ لینے چاہیے، مگر زیر ناف یا ناف کے اوپر ہاتھ باندھنے والی ساری روایتیں حد درجہ ضعیف ہیں جن پر عمل کرنا درست نہیں، اور اسی طرح